ٹائپ آف افرمیشنس، بہت سارے ٹائپ کے افرمیشنس آپ کو مل جائیں گے، آپ گوگل پہ سرچ کریں، آپ لوگوں سے سنیں. سو اس میں آپ اپنے کانفیڈنس کے لحاظ سے، اپنی کمیونیکیشنس کے لحاظ سے، یا ہر لیول آف لائف کی چیزوں کے لحاظ سے، اب بہت ساری چیزیں سروسز مارکیٹ میں اویلیبل ہوتی ہے کہ افرمیشنس کی پوری پوری بک لکھی گئی ہے. تو بیسٹ سیلنگ بک کے جس میں 1000 افرمیشنز ہو، 100 افرمیشنز ہو، چھوٹی بک ہے، پتلی بک ہے، کافی ایسی ویڈیوز بھی ہوتی ہیں یوٹیوب پہ جس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ آپ کی ہیلپ کریں گی، اور اس میں آپ کو دکھا رہے ہوں گے، آپ کا انکانشیسلی کانشیسلی آپ اس کو دیکھتے ہوئے اپنی چیزیں ریپیٹ کر رہے ہوں گے اپنے اندر ہی، اور آپ جو ورڈس آ رہے ہوں گے ویڈیو پہ آپ اس کو پڑھ رہے ہوں گے، ادھر اردو میں، انگلش میں، یا آپ کی جو نیٹو لینگویج ہے اس لحاظ سے. سو افرمیشن کے ٹائپ، آپ رائٹنگ میں آپ خود سے اپنے ہاتھوں سے لکھو کہ آئی ایم دا بیسٹ، میں اچھا کر سکتا ہوں، میں اچھا کر رہا ہوں، ہر دن میرا بہتر ہو رہا ہے. سو یہ چاہیں آپ رائٹنگ میں لکھیں، یا چاہیں آپ اس کو پڑھیں، یا چاہیں اس کو ریپیٹلی آپ ویڈیوز میں دیکھیں، یا کوئی آپ کو بتائے، روزانہ کوئی آپ کو ریمائنڈ کرائیں. سو یہ ساری چیزیں آپ کو کرنی ہوگی. بہتری اور بیسٹ ٹائپ آف افرمیشن ہوتا ہے کہ آپ اپنے ہاتھوں سے لکھیں، ایٹ لیسٹ 5 ٹائم اس چیز کو، اس اسکل سیٹ کو لکھیں، یا ایون کم ٹائم ہے آپ کے پاس تو ایٹ لیسٹ آپ اس چیز کو وربلائز کریں، اپنی طرف سے بولیں، ووکلی اپنی آپ کو آئینے میں دیکھتے ہوئے بولیں، یس آج میرا دن ہے اور اللہ تعالیٰ میرے ساتھ ہے اور میں کامیابی مل کے رہے گی مجھے، جو بھی مشکلیں ہیں وہ میں حل کر پاؤں گا. اگر کل جو مشکل تھی وہ کل کی ہے، لیکن آج میرا دن ہے، میں آپ کامیاب ہوں گا، میرا ٹیلنٹ میرے پاس ہے اور میری اسکل سیٹ کو میں اور نکھاروں گا، اور میں نکھار رہا ہوں. سو یہ سارے چھوٹے چھوٹے جملے پازیٹیوٹی انرجی آپ کو انرجائز کرے گی. اسی طرح اس میں کچھ جملوں میں کچھ ویڈیوز ہوتی ہے تو اس میں میوزک ایڈ ہوتا ہے جس میں آپ بالکل ریلیکس ہو کے اور وہ سنتے ہیں، اور وہ ویڈیو بھی چل رہی ہوتی ہے اس طرح، تو نمبر آف ویڈیوز بھی آپ کو افرمیشن کے ساتھ آپ کو ریلیکس کرتے ہوئے آپ سن سکتے ہیں، یا آپ جب بالکل ریلیکس ہو یا انڈرسٹینڈ کر رہے ہوں، ٹائم ہو آپ کے پاس، تو آپ نے جسٹ ریڈنگ کر لیا اپنے موبائل فون سے ہی، اور افرمیشنس آپ نے پڑھ لیے ریپیٹلی 5 بار موبائل فون سے یا چیزوں سے. سو وہ بھی ایک ٹائپ آف ریڈنگ، اور آپ کا برین کا جو فنکشن ہے وہ اس لحاظ سے سوچنا شروع کر دے گا، کیونکہ ایک ورڈ آپ نے دیکھا ہے تو وہ ورڈ بھی آپ کے برین کے فنکشن کے اندر وہ امیج بن جائے گا آٹومیٹکلی. اگر میں بات کروں کامیابی، آپ کامیاب ہو جائیں گے، آئی ول سکسیس، مائی ڈے ول بی کمپلیٹ ریلیکس، اینڈ آئی ول کمپلیٹ مائی ٹاسک. تو جو کمپلیٹ ہے، ریلیکس ہے، یہ ورڈز آپ کو آپ کے ہی سکون پہنچائیں گے آپ کو، وہ آپ کا برین کے فنکشن اس لحاظ سے وہ امیجز کیپچر کر لیں گے. سو اسی طرح یہ افرمیشن کے بہت سارے اور ٹائپس بھی ہیں کہ وہ کنیکٹ کرتے ہیں آپ کو میوزک سے اور چیزوں سے. سو آپ کو جو اچھا لگتا ہے اس لحاظ سے آپ کنیکٹ کریں اور اس کو پریکٹس کریں، اور اپنی لائف کو اور مزید بہتر بنائیں. بڑھتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو کی طرف. تھینک یو.